صاحبِ عقل و دانش آسان تم خدا سندس یت کائنات پہ غور و تدبر کران تم کوکر نا گھن آب چھکنے تم ویرنا گھن اکس اک آب چھکنے یہ گھن کوکر ناگ ویرنا پہلگام تب چھکن پہ آب پانے وی لڑکی چھکن لڑکی لڑکی چھکن لڑکن ون یہ انفارمیشن دپان ماسٹر چھکن کورین آب کور چھکن ماسٹر آب انا للہ و انا الیہ راجعون یہ انفارمیشن میلان یہ ایکسکرشن بنیومت بے حیائی ہند اک بوڑ بار ذریعہ ات پت کن صرف بے حیائی ہند مقصد بے شرمی ہند مقصد اور امہ نش پز بغارت مسلمانس پن بچہ کلی طور بند کر رکاؤ نہیں جی کسی بھی صورت میں اس کی اجازت نہیں دیتا اسلام حج کی جب اجازت نہیں ہے محرم اپنے ساتھ نہ ہونے کی صورت میں تو ایکسکرشن جانے کی کس دین میں اجازت دی گئی ہے اگر ہے